सल्लल्लाहु अलैहि या अबा अब्दिल्लाह। प्रोग्राम फुतरुस में आपके हाज़िर खिदमत है। अगर कोई मोमिन इस वक्त अपनी आवाज़ करबलाए मौला तक पहुँचाना चाहे तो ज़रूर कॉल कीजिए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम या इब्न रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदुल वसीय्यीन। अस्सलाम वालेकुम या इब्न फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा। अस्सलाम वालेकुम या इब्न बीबी जनाब खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम या कमरे बनी हाशिम या सकाए सकीना या अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम या इब्न फातिमातुल ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा। अस्सलाम वालेकुम या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदुल वसीय्यीन। अस्सलाम वालेकुम या इब्न बीबी उम्मुल बनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहली दुआ मौला गाज़ी अब्बास अलमदार करीम करबला मौला हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुज़ूर अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़ारिज। मेरे परवरदिगार मेरे मौला हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फर्जंद इमाम मोहम्मद मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, परवरदिगार उनको जल्द इज़्न ज़हूर अता फरमा, वो जल्द आए, उनके ज़हूर में ताजिल फरमा, वो जल्द आए, जल्द आए, जल्द आए और आकर अपनी जदा से क्या हुआ वादा जल्द पूरा करें। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़ारिज। जल्द इमाम आए और आकर जन्नतुल बकी की वीरानी दूर करें। वहाँ पर रोज़े तामीर हो, वहाँ मजलिस भी हो, मातम हो, कुर्सादारी हो। हमें अपने इमाम के कदमों में बैठकर शर्फ हासिल हो, हमें हम उनके कदमों में बैठकर उनको जनाब सैयदा का, जनाब मोहसिन का, इमाम हसन मुश्तबा का, रसूल पाक का करबला वालों का हम पुरसा दें। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़ारिज। परवरदिगार इमाम को जल्द जल्द उनको इसमें ज़रूरत अता फरमा और जल्द इमाम आ जाए, जल्द आ जाए और हमें ऐसी हम तौफीकात हमारी फरमा परवरदिगार के हम गुनाह ना करें जिससे हमारे इमाम का ज़हूर दूर हो जाए, बल्कि हमें ऐसी तौफीकात दे हमारे इमाम खुश हो और वो जल्द आना चाहें। इलाही आमीन। परवरदिगार मौला हुसैन अलैहिस्सलाम और गाज़ी अब्बास अलमदार के हुज़ूर मौला हम लोग दुआ किए बगैर नहीं रह सकते। सबसे पहली दुआ अब्बास सदर के लिए मौला मौजज़न उसकी परेशानियों को दूर कर दे, मेरी बेटी फातिमा की परेशानियों को दूर कर दे, मेरी साहिब औलाद करे और अपना घर अता करे। बैनुल हरमैन का सदका, मौला गाज़ी अब्बास अलमदार के हरम का सदका, मौला हुसैन के हरम का सदका, मौजज़न उनको अपना घर अता करें और उन्हें बहुत सुकून चैन और खुशी अता करें। जनाब सैयदा का वास्ता, जनाब मोहसिन का वास्ता में साहिब औलाद भी करें और मौला बहुत खुला रिज़्क़ अता करें। आपके दर से उसको जॉब मिली और मौला मौजज़न उसकी ये जो परमानेंट रहे, ये आपका ही मौजज़ा है, आपने ही अता फरमाई है। बोला ये परमानेंट रहे और उसको बहुत तरक्कियाँ और कामयाबियाँ अता करें और मेरी अम्मी जान को, मेरे हस्बैंड को, मुझे मौजूद हम सबको, मेरी तहनीत को शिफाई कामिला अता करें और मौला हमको भी इसने जल्द हमें इजाज़त दें। मौला गाज़ी अब्बास अलमदार आपकी इजाज़त के बगैर कोई भी नहीं करबला सकता। और हम आज भी देख रहे हैं कब हमें इजाज़त मिलती है, कब इमाम की नज़र होती है, कब मेरे मौला गाज़ी अब्बास बाबुल की नज़र हम पे होती है, कब हमें बुलावा आता है। मौला हमें जल्द शुक्रिया। अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह और जो भी शरई हाजात हैं मौला मकबूल फरमाए। तमाम अहले ईमान के लिए दुआ गो है इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला आलिल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। या मौला या साहिबुज़ ज़मान, हम सब की बीमारी और परेशानियाँ दूर फरमाइए। या मौला मेरे शौहर को अपने ही ज़मान में रख ले। या मौला मेरे शौहर की नौकरी का मसला है, या मौला टेस्ट में कामयाबी दे दे जो आप उनकी लगवा दें। या मौला मेरे बच्चों के इल्म में इजाफ़ा फरमाए। या मौला मेरे माँ बाप, बहन भाई सबको अपने ही ज़मान में रख दे। मेरे सास ससुर, मेरे नंदे, मेरे देवर सबको अपने ही ज़मान में रख दे। या मौला हमारी बीमारी और परेशानी को दूर फरमा। या मौला जितने भी बे औलाद हैं नाबसा में सबको औलाद नजीना साले दे। या मौला हमें औलाद दे दे। या मौला हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रख दे। इलाही आमीन। सलामत रहे, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह बिहक़ के हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम। बिस्मिल्लाह, मौला को सलाम कीजिए। जी जी
جی مولا کو میں سلام کر رہی ہوں. السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم محمد سید العالمین. اور مولا کو بھی میرا سلام کہیے اور مولا سے کہیے کہ اب تو مجھے کربلا کی خواہش بہت ہے، اندر سے ہو رہی ہے. مجھے ایران کربلا کی شام کی 2 زیارتیں کروا دیں بس. کربلا سمجھ رہے ہیں آپ؟ کربلا. الہی آمین. سلامت رہے، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے. ماشاء اللہ. کوئی دعا؟ بسم اللہ فرمائیں. دعا کرا ہم کو سام ملانا ہے پتا سام بھی اور پیسہ موہر پہ کربلا آصف ہے، پیسہ آصف جانا ہے. اور دعا کریں ہم سام ملانا اور یہ بیوی ہے فاطمہ میں یہاں رہنا ہے میرے فانے پہ. اوکے. اور میری بہن ہے اینا ایزا تو وہ آتے پاکستان ملتان. الہی آمین. سلامت رہے آپ، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے بیٹا. جی تمام اہل ایمان کے لیے دعا گو ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے، مولا کو سلام کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خیر النساء. السلام علیکم وعلی السلام علیکم کربلا. السلام علیکم مولا ابو الفضل عباس فیصل. السلام علیکم یا قمر بنی. السلام علیکم یا فتح فتح بانی نوائد. السلام علیکم یا مولا. السلام علیکم یا مولا امام سجاد علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا امام محمد رحمۃ مولا امام السلام مولا سلام علیکم. السلام علیکم یا موسیٰ کاظم علیہ السلام. السلام علیکم یا غریب الغربا. السلام علیکم یا من الضفا. السلام علیکم یا شمس الشمس. السلام علیکم یا المقدس. السلام علیکم یا قریب یا مولا امام حضرت علیہ السلام. میرے مولا السلام علیکم مولا بلد سلسلہ کربلا کے مولا آپ کی زیارت ہے. السلام علیکم مولا امام تقی الاسلام یا مولا امام جواد علیہ السلام. السلام علیکم مولا امام رشید السلام مولا امام ہادی علیہ السلام. السلام علیکم مولا امام علیہ السلام. السلام علیکم صراط المستقیم. السلام علیکم یا سراج المنیر. السلام علیکم قابل الزمان الامان. السلام علیکم یا شریک القرآن. السلام علیکم تطہیر الجلال کل ایمان. السلام علیکم یا نور حسن عسکری جان. السلام علیکم یا نور وارث قرآن احسان ذوالفقار علی جان. السلام علیکم یا کشتی علی نور دل جان. السلام علیکم یا شریک القرآن. السلام علیکم یا نور جسے نور حسن نشی و جلال کرسی نشی و جان. السلام علیکم یا صاحب الامر اصل الزمان. السلام علیکم یا ابو القاسم محمد. یا میرے پروردگار میرے بار الہا آپ کی بارگاہ میں دعا گو ہے. میرے پروردگار ایک وقت میرے معبود اپنے جسم اور روح کے ساتھ امام وقت کے ساتھ حسین کی بارگاہ میں دعا گو ہے. میرے پروردگار ہمارے وقت کے حسین امام کا ظہور ہو. مولا کے لشکر میں مولا کے سپہ سالار میں شمار کریں. حسین اپنے بات کا ارشاد کربلا تمام اماموں کے بدلوں میں کربلا کے ایک مقدس خون پر دشمنوں سے بدلہ لے سکے. میرے پروردگار امام زمان اسلام کے لشکر میں شمار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے پروردگار
کل میں اس نور کو فخر مولا کے میرے باپ کو سپاہی بن سکے، امام کو راج دے سکے. میرے پروردگار کی ساتھ ہے ابوالفضل عباس انسان کے صفحے میں، مولا حسین انسان کے صفحے میں وہ توفیق عطا کرے میرے پروردگار. جلد سے جلد سرزمین کربلا پر اپنے امام وقت کے ساتھ مولا کے ایک ایک روزے کی زیارت کرے. اور میرے محمود الہی آمین. سلامت رکھیں بھائی آپ کو. اور شکریہ. دعا ہے کہ ہم کو دعا کیجیے گا کہ انشاءاللہ اگلے سال مولا کے در سے زیارت کرے. الہی آمین. الہی آمین. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے. انشاءاللہ دعا گو ہے مولا سب مومنین کی جائز حاجات کو قبول و مقبول فرمائے، اور بالخصوص جو مومنین زیارت امام مظلوم علیہ السلام کے لیے آنا چاہتے ہیں، مولا ان سب کو زیارت کا شرف نصیب فرمائے انشاءاللہ، اور سب کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ العزیز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین، السلام علیکم یا فاطمۃ الزہرا، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. علی محمد پر وقت کے امام پر لاکھوں کروڑ درود، لاکھوں کروڑ سلام. اے میرے آقا، اے میرے مولا حسین، اے مظلوم کربلا، اے میرے باب الحوائج، میرا سلام اپنی بارگاہ میں قبول کرنے والے سب کی جانب سے آپ کو سلام پیش کرتی ہوں. مولا اے میرے آقا، تم سب کا سلام قبول کر آپ کو واسط دیتی ہوں. بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ کا آپ کو واسط دیتی ہوں. بی بی زینب سلام اللہ علیہ کا. اے میرے آقا، اے میرے مولا، ہم سب کو مشکل پریشانی کو دور فرما میرے مولا. اے میرے آقا، ہم سب کا سلام قبول کرنے والے ہم سب کو بیزن زیارت کربلا شام مدینہ نصیب کر. ہم سب کی آخری ذات دلیل پیٹ پہ ختم کر مولا. سب کا پرسہ قبول کر جو دیا مولا محرم میں میرے مولا. اے میرے آقا، ہم سب کے لیے نیک دعائیں قبول کر. اے میرے آقا، اے میرے مولا، ہمارے یہ آخری سلام نہ ہو آپ کی بارگاہ میں مولا. اے میرے آقا، ہر محتاجی میں دوسرا پریشانی سے دور رکھ. ہم سب کے دلوں کو سکون دے دے مولا. ہم سب کو کوئی غم نہ دکھا سوائے غم بن علی کے ہوئے. اے میرے باب الحوائج، ہماری بھی دل تڑپ رہی ہے آپ کی زیارت پر مولا. اپنے خزانے سے ہم سب کو اپنے در کی زیارت نصیب کر مولا. سارے مرمین کی مغفرت فرما، میرے بابا کی مغفرت فرما. سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب کر. سب کو بیوی کی شفاعت نصیب کر مولا. ہر عذاب سے ہم سب کو دور رکھنا کر. میری جنت البقیع کو آپ دیکھنا نصیب کر دے مولا. کی خدمت پہ کچھ پیش کرنا چاہوں گی. اللہم صلی اللہ محمد اللہم اجل ولی کل فرد، اللہم اجل ولی کل فرد، اللہم اجل ولی کل فرد. یا امام زمانہ، یا امام زمانہ، نقاب اپنا رخ سے مولا اب ذرا ہٹائیے. خدا کا نور کیسا ہے ہمیں بھی تو دکھائیے. ہمارا کوئی بھی نہیں سنے، ہمارا حال دل گزر رہی ہے آپ پر، وہ ہم کو بھی سنائیے. یا امام زمانہ، اللہم عجل ولی کل فرج، اللہم صلی اللہ محمد لبیک یا مہندی، اللہم عجل ولی کل فرج. تمہارا سے دعا محتاج دعا. سلامت رہے آپ. جی تمام اہل ایمان کے لیے دعا گو ہے، مولا سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید الوسیم، السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم یا خیرۃ اللہ وابن خیرتی، السلام علیکم یا سار اللہ وابن ساری والبطر الموتور، السلام علیکم یا ارواح التي هلت بفنائك ونعت برحلك عليكم جميعا. سلام الله يا بعد ما بكيت وبكي الليل والنهار يا أبا عبد الله. سلام على الحسين ولي ابن الحسين وأولاد الحسين وأصحاب الحسين. السلام عليك يا أبو الفضل العباس، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا رسول خدا، السلام عليك يا صاحب عصر والزمان. مولا محرم گزر گیا، حق ادا نہیں ہوئی. بہت دکھ ہوتی ہیں کہ جب سوچتی ہوں کہ محرم گزر گیا میں نے کیا کمایا.
कुछ नहीं हुई, हमें होती है मौला, बस जर बुला ले कि ये जो तड़प है ये बराबर रहे। मौला जल्दी बुलाए मौला, मौला बीबी सकीना के पास, बीबी ज़ैनब के पास मुझे ले जाए मौला, मौला। और जिंदगी में क्या कुछ भी नहीं चाहती हूँ मौला, ये दिखाए मौला, मौला बहुत तड़प है मौला, आप जानते हो मौला, बहुत दुख है, कुछ नहीं कर सकती कि कितना दुख है मुहर्रम गुजरने से। जज़ाकल्लाह खैर भाई, अल्लाह शुक्रिया, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह, इलाही आमीन, शुक्रिया। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह अस्सलाम वालेकुम इब्न रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलाम वालेकुम इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदुल वसीय्यीन, अस्सलाम वालेकुम इब्न बीबी फातिमा ज़हरा अस्सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलाम वालेकुम इब्न बीबी उम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा अस्सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, अस्सलाम वालेकुम या कमर बनी हाशिम या सकाए सकीना या अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदुल वसीय्यीन, अस्सलाम वालेकुम इब्न बीबी फातिमा ज़हरा अस्सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलाम वालेकुम इब्न बीबी उम्मुल बनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। करीम करबला मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुजूर और मौला गाज़ी अब्दुल हमदार के हुजूर, ये सबसे पहली दुआ अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फरज, परवरदिगार मेरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे वक्त के और गाज़ी अब्बास हमदार के, उनके वसीले से मैं परवरदिगार तेरे हुजूर दुआ करती हूँ कि जल्द जल्द उनके सदक़े से ये मौला हुसैन के फर्जंद इमाम मोहम्मद मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, परवरदिगार इमाम के मौला हुसैन के फर्जंद के ज़हूर में ताजिल फरमा, जल्द हमारे इमाम आए, जल्द आए, जल्द ज़हूर फरमाएँ, जल्द उनको इज़्न ज़हूर में, और वो जनाब सैयदा से क्या वादा पूरा करें, और जल्द वो जन्नतुल बकी की वीरानी दूर करें, वहाँ पे रोज़े तामीर हो, रोशनी हो, साया हो, वहाँ पे मातम हो, पुरसादारी हो, और हम सबको उनके अपने इमाम के कदमों में बैठने का शर्फ हासिल हो, हम अपने इमाम के कदमों में बैठ कर जनाब सैयदा का, करबला वालों का और हम सब मुक़द्दरात का हम वहाँ पे पुरसा दें, और जल्द वहाँ पे रोज़े तामीर हो, जल्द वहाँ पे रोशनी हो, जल्द इमाम आ जाए, जल्द इमाम आ जाए, और हमें परवरदिगार ऐसे गुनाहों से बचाए जिससे हमारे इमाम का ज़हूर दूर होता है, परवरदिगार क्योंकि तौफीक अता फरमा जिससे इमाम राज़ी हो और जल्द हो तशरीफ़ लाएं, इलाही आमीन सुमामिन। और मौला एक आपके हुजूर इमाम की सलामती की दुआ मांगती हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा कुल्लिकल हुज्जत इब्न हसन अलैहिस्सलाम सलावतुका अलैहि व अला आबाइही व औलादिही फी हाज़िहि सआवाति कुल्ली सआतियम व हाफ़िज़म व क़ाइदम व नासिरम व दलीलम व इन्ना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़क तवावत मतफ़िया तदीला इलाही आमीन। अपने वक्त इमाम की सलामती की दुआ मांगते हुए परवरदिगार से ही दुआ करती हूँ, परवरदिगार मेरी सारी हाजात मेरे इमाम के स्पुर्द, तो हमारे इमाम को सलामती अता फरमा, इनको इज़्न ज़हूर अता फरमा, इमाम जल्द आएँ, जल्द आएँ, जल्द आएँ, और मौला मेरी सारी हाजात भी अपने वक्त के इमाम के स्पुर्द, गाज़ी अब्बास हमदार के स्पुर्द हैं, और मौला हुसैन करीम करबला के स्पुर्द हैं, और मौला हमको जल्द करबला की इजाज़त दें, हम करबला आएँ, हम ये जन्नत हम भी आकर देखें, जागीर वफा देखें, जागीर अली अकबर आके देखें, और यहाँ पे आकर मौला गाज़ी के रोज़े पे नाबी ज़ैनब की छीनी हुई चादर का हम पुरसा दें, मौला गाज़ी के कटे बाहों का पुरसा दें, और मौला बीबी सकीना के चेहरे का पुरसा दें, मौला हमारा भी नाम लिख लीजिए, आपकी इजाज़त के बगैर कोई नहीं आ सकता, मौला बहुत बड़ी हाजत है, इसको पूरा कर दीजिए, और मौला फिर वही बात, हम लोग नहीं रह सकते, मेरी बेटी फातिमा और अब्बास के लिए इलाही आमीन, उनको अपना घर अता कर दें, उनको साहिब औलाद कर दें, और मेरे भाई आप हमारा खसूसी मौला की खिदमत में सलाम पेश कर दें, और मौला से इस्तज़ा कर दें कि जो हमारी हाजत है मौला मुअज्जिज़न पूरी कर दें, अल्लाह ताला आपका बेहतरीन सिलाता इलाही सलामत रहे, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए बेहक़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, और जिन मोमिनीन की दुआएं हैं मौला सब की दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। आज के इस प्रोग्राम में चूँकि आया में गम जो है वो इंतहा पर है, और हमारे ममालिक में और यहाँ पर भी हत्ता 8 रबीउल अव्वल शहादत इमाम अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आखिरी दिन समझते हैं। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। अल्लाह को कहिएगा कि मौला आप बुलाएं तो इंशाअल्लाह, मौला मुझे बुलाएं तो मुहर्रम के अलावा
مولا نے مجھے محرم میں 2 دفعہ بلایا ہے، اس سے پہلے بھی 1 دفعہ ایسی گئی ہوں، اب مجھے محرم کے علاوہ جانا. ماشاءاللہ. الہی امین. بس مولا کو میری میسج دیجیے گا. ہاں انشاءاللہ اب مجھے نہیں، محرم کے علاوہ مجھے مولا کے پاس جیسے پہ گئی انشاءاللہ. اللہ 14 معصومین کے صدقے، حضرت پاک صدقے میں، شہداء کہ محمد آل محمد کے صدقے میں مولا آپ کی جو خواہش ہے وہ پوری. الہی امین. اور آپ کی بھی رسم. ماشاءاللہ. اللہ آپ کو سلامت رکھے. بھائی واٹس ایپ نمبر ہو تو مجھے دیجیے. جی جی میں نے کہا واٹس ایپ نمبر ہو تو مجھے دیجیے اپنا. چلیں بھائی جی، اس پر بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں. جی تمام مومنین، اور سب سے گزارش ہے کہ پروگرام کا جو وقت ہے اس میں اس امام حسین علیہ السلام ٹی وی نمبر پر جو واٹس ایپ نمبر ہے، اور اس کو آپ جو ہے اپنے اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، اس پر جو ہے آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اور دیگر ٹائم میں بھی انشاءاللہ آپ کو جواب دیا جائے گا انشاءاللہ العزیز. اور سب مومنین جو اس وقت امام حسین علیہ السلام ٹی وی کو ملاحظہ فرما رہے ہیں، کربلا معلیٰ کے لائیو مناظر پروگرام فطرس میں آپ ملاحظہ فرماتے ہیں. اگر کوئی مومن اپنی آواز کو بھی کربلا تک پہنچانا چاہے تو وہ بھی پہنچا سکتا ہے. اور اس وقت آپ جہاں کربلا کے مختلف مقامات کی زیارتیں آپ کو کرائی جاتی ہے، اور انسان جو ہے خود زیارت امام حسین علیہ السلام اپنی آنکھوں سے یہ مناظر دیکھنا اور یا دعا کرنا، یہ سارے کے سارے امام حسین علیہ السلام سے محبت کی ثبوت ہے. سلام علیکم ورحمۃ اللہ. سلام علیکم. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے، مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم یا عبداللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا مقدسہ، السلام علیکم یا فاطمۃ الزہرا سید نساء العالمین، السلام علیکم یا غریب الغرباء، السلام علیکم یا محمد الفقراء، السلام علیکم یا شمس الشموس، السلام علیکم سلطان عرب العجم، یا نبی علیہ السلام، یا بی بی معصومہ کو محبوب السلام، السلام علیکم صاحب امر عصر و زمان، السلام علیکم شریف قرآن، السلام علیکم مظہر ایمان، اللہ امان امان یا مولا، یہ وقت امام ہم آپ کو پکارتے ہیں مولا. آپ یہ میری مشکلات حل کیجیے مولا. جو مشکل میں گرے مولا ان کی مدد فرمائیے، جو بے روزگار ہیں مولا ان کی روزگار لگائیے مولا. میرے اسد عباس بھائی کی پریشانیاں دور کر، ان کے بچوں کی پریشانیاں دور کر مولا. اور جو بیمار ہیں آپ بھی بیمار کے صدقے سے پروردگار عالم کو کر دے، زندگی سے رکھے مولا. غازی کے علم اٹھانے والے کو شاد آباد رکھ، زندہ سلامت رکھ مولا. اور جنہیں اولاد کی ضرورت ہے مولا انہیں غازی کے علم اٹھانے والے بیٹے عطا کر پروردگار. رضا کے ساتھ بیٹے دے مولا. اور فائزہ کو اولاد دے پروردگار، فائزہ کو اولاد دے مولا. اور یہ سر کے صدقے سے بھی آپ سے دعا ہے، بیوی آپ سے دعا ہے، بیوی آپ میری بچی کو، میری فائزہ کو اولاد عطا کر دیں. بہت دعائیں اس کے لیے پروردگار دیا تو سلامتی رکھ. میرے بچوں کو، میرے بہن بھائیوں کو آپ بھی مولا زندگی صحت و سلامتی دے. وقت گزر رہا ہے مولا، ہم سے رخصت ہو رہا ہے لیکن مولا آپ کربلا نہیں بھولتے. بار بار در حسین کے صدیق کی التجا ہے مولا، آپ سے دعا ہے مولا، بار بار بلائیے، در حسین پہ سجدہ کریں. اور جو چاہنے والے آپ کو مولا ان سب کو بلائیں، سب کو در حسین کی زیارت کروائیں مولا. زندگی صحت و سلامتی ہو، سب شاد آباد رہے مولا. اپنے گھروں میں واپس آنے والے بھی اور بار بار کربلا کی زیارت کو جائیں، ایران جائیں، شام جائیں، بھی آپ کے پاس آئیں. بہت شکریہ، سلامت رہیے. شکریہ، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے.
بسم اللہ الرحمن السلام علیکم یا امیر المومنین، السلام علیکم ابا عبداللہ حسین علیہ السلام، السلام علیکم یا ابو الفضل عباس ابن امیر المومنین، السلام علیکم اولاد الحسین علیہ السلام، السلام علیکم اصحاب الحسین علیہ السلام، السلام علیکم شہدائے کربلا۔ مولا شہزادی علی اکبر کے صدقے میں میری دعائیں مولا قبول کریں اور مجھ پہ، میرے گھر والوں پہ، بہن بھائیوں پہ نظر کرم کریں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔ سلامت رہے، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے، اگر مولا کو سلام کرنا چاہے۔ جی بسم اللہ جی۔ رضی صاحب ٹھیک ہیں آپ؟ الحمدللہ، آپ کی دعائیں۔ یہ پروگرام ہے، اگر آپ نے کوئی اور بات کرنی ہے وہ پروگرام کے بعد کیجیے گا، اگر مولا کو سلام کرنا ہے اور کوئی دعا ہے تو بسم اللہ کریں۔ جی بس میں دعا یہ کرنی ہے کہ جی مولا کے حضور یہ دعا ہے کہ میری فیملی ساری جی جیسے شام اور کربلا کی زیارات کے لیے جائے۔ الہی آمین۔ تو آپ سے جی الہی آمین، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے لیے دعا کیجیے۔ جی ضرور لائیو انشاءاللہ، پروگرام جا رہے ہیں، انشاءاللہ میری دعا کو جو ہے وہ شامل کرے۔ سلامت رہے آپ۔ مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے اور آپ کے رزق اور ایمان میں برکت عطا فرمائے اور آپ کی فیملی کو انشاءاللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے اور سب کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ۔ مولا علی علیہ السلام مدد، آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے، مولا کو سلام کیجیے۔ یا محمد مصطفیٰ محمد آل محمد حضرت مولا عباس علیہ السلام، مولا امام مسلم، یا اللہ تو غفور الرحیم، یا اللہ تجھے واسطہ ہے پنتن پاک 14 معصوم بارو اماموں کا واسطہ ہے، مولا آقا سکیم کربلا کا آخر سجدے کا واسطہ ہے، مولا تمہیں آقا حسان بی بی زینب کی پردے کا واسطہ ہے، مولا ہمارے آقا مولا ہمیں زمانہ کا جلد ظہور فرما، ہمارا ختم کر مولا، ختم کر مولا عباس مشکل کشا حیدر قرار شر خدا، تم جانتا ہے میں پریشان ہوں، تکلیفوں میں، اپنے بھائی مولا کا سخی امام حسین بھائی کی چہرے دور کرنے والے مولا عباس میں تکلیف دور فرما، مولا پہ بہت کچھ تکلیف ہوں، میں قرضوں میں پھنس چکا ہوں، مولا میری دعا قبول فرما، مجھے اپنی زواج نصیب فرما مولا، میری کربلا گھما مولا، میں بہت پریشان تکلیفوں میں مولا، مولا کا سخی امام حسین تمہیں واسطہ مولا علی کو جوان کا واسطہ، تمہیں آقا سان بھی معصوم سکینہ سینے سونے کا واسطہ، تمہیں باب الحوائج مولا علی کو معصوم پیاسے کا واسطہ، تجھے آقا سان بھی ربا کی خالی جھولی کا واسطہ، مولا تجھے آقا سان بی بی زینب کی شہزادوں اونے محمد کا واسطہ ہے مولا، کس کے تم مجھ پہ کرم کر فضل کر، تیرا کو 7 بیٹے دیے، مجھے بھی جوڑی آباد کر، مجھے نری نئے اولاد عطا فرما مولا، مجھے بیٹی کو عطا فرما مولا، مجھے بھی علی دے دے، مجھے بھی مسلم حسین دے دے، مسلم میں مہدی دے دے، مسلم میں عباس دے دے مولا، میں بے اولاد ہوں مولا، اپنے کرم سے فضل میں جولی آباد کر مولا، تکلیفیں دور فرما مولا، عباس میں دور فرما، آقا ثانوی خاتون جنت فاطمہ زہرا تجھے واسطہ ہے مولا عباس کا، اس کے سکھ میں تکلیفیں دور فرما، آقا ثانوی بھی مولا دور فرما مولا، امام زمان مجھے مدر فرما، میرے آقا نے کام کو دور فرما، میرے عزیز اقارب تاروں کا فکر دور فرما، کہ مومن والی تکلیف مشکل میں مولا آقا بیمار سجاد کا واسطہ ہے، میری تکلیف دور فرما مولا، واس کا ظہور فرما مولا، آقا سان خاتون فاطمہ آقا سان بی بی زینب کے پردے کا واسطہ ہے، ہر مومن چودھر پردہ قائم دائم رکھنا، مجھے مولا عباس پنتن کے سائے میں رکھنا، مجھے آقا سان خاتون فاطمہ زہرا مولا آقا سان بی بی زینب سوا کسی غم میں نہ رلانا، محمد آل محمد کا غم دینا، کوئی غم نہ رلانا مولا، دور مجھے روزگار عطا فرما، میرے پاس دور بارے میں ایک اور محبت قائم دائم رکھ مولا، ہمارے کزن جو دوست میرے عزیز اقارب ہیں جو پریشان تکلیف مشکل میں مولا دور فرما مولا، جو عادت دور فرما مولا، میں بہت بہتری مشکل میں مولا دور فرما، میں قرضوں میں پھنس چکا ہوں مولا، میری مدد فرما، مجھے روزگار عطا فرما، مجھے نئی نئے اولاد عطا فرما، مجھے جولی آباد کر مولا، ایک کوئی طرح محبت قائم دائم رکھ، الہی آمین۔ الہی آمین۔ سلامت رہے، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ مولا، اور تمام اہل ایمان جو اس وقت ہمارے ساتھ اس محفل نور کا حصہ بنے ہیں، اور میں یہ عرض کرتا رہتا ہوں کہ
ہمارا رابطہ اہل البیت علیہم السلام کے ساتھ اور بالخصوص ہر امام کے دور میں جو اہل ایمان کا رابطہ رہا ہے حضرات اہل البیت علیہم السلام کے ساتھ امام حسین علیہ السلام کے وساطت سے یہ سلسلہ رہا، اور اسی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ زیادہ تر جو احادیث کا سلسلہ ہے صحابہ جایا کرتے تھے اور ائمہ اطہار علیہ السلام سے اس زیارت کا تذکرہ فرماتے تھے، اور حتیٰ دو کتابیں جو اس عنوان سے مقبولیت کے حامل ہے، ایک تو کتاب شریف کامل و زیارات ہے اور دوسری کتاب مزار شیخ مفید، اس عنوان سے احادیث کے ایک ذخیرہ موجود ہے، وہاں آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت بسم شکریہ اللہ، رسپیکٹڈ بردر۔ سلامت بسم رہیے۔ اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ نساء العالمین، السلام علی الحسین وعلی آل ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم یا مولائی یا سیدی یا قمر بنی ہاشم، السلام علیکم یا غازی علمدار سالار حسین، السلام علیکم یا باب الحوائج باب حسین سکر شکین، السلام علیکم شاکی الاتش، السلام علیکم یا حضرت سلیمان علیہ السلام، السلام علیہ الحسین وعلی آل ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، یا کشف الکربین وجیح حسین کشف کرب حق حقیق الحسین، اللہم کل ولی کل جت ابن حسین صلوات علیہ وعلی آبائہ فی حضرت صلات فکل سعدین وجیہن وفیسن وقائدن وناصر ودلیل نین حتی تسکن ارزق طوان وتمتو فی طویل، یا مولا امام حسین علیہ السلام اور بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کا پرسہ قبول کر لو مولا، پرسہ قبول کر لو۔ یا مولا میری مدد کر دو مولا، میرے غم الہی امین، سلامت رہے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ جی بسم اللہ فرمائیں۔ تو اس عنوان سے جیسے احادیث ہے زیارت سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں، امام نے فرمایا کہ ان زیارت الحسین علیہ السلام افضل ما یکون من الاعمال، اعمال میں سب سے بہترین زیارت جو ہے وہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی ہے، یعنی اس سے بہتر عمل خدا کے ہاں پسندیدہ ترین عمل جو ہے وہ یہ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ فرمائیں۔ سر آپ تھوڑا سا نزدیک کر لیجئے گا، یا مائک کا مسئلہ ہے، اس کے بعد کال کر کے آپ چیک کر لیجئے گا۔ اصحاب الحسین، ماشاءاللہ، جی بسم اللہ۔ میری آپ سے یہ دعا ہے کہ کام ہے اس کا صحیح ہوتا ہے، کسی کوئی نریدہ اولاد نہیں ہے، تو ایسے بہت پریشانی ہو رہی ہے، جو بھی ایکسپینسز ہے وہ جلدی سے ملتے ہیں، پریشانی ختم ہو جائے، اور میری والدہ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، بہت کمزور ہو رہی ہیں، وہ بیمار تو ہیں، اور بس میری یہ دعا ہے کہ کربلا میں بلا لیں، یہی دعا ہے۔ مولانا صاحب آپ وہ جالی پکڑ کے سب کے لیے میری طرف سے دعا مانگیے، میری والدہ کے لیے، میری سسٹر کے لیے، میری سسٹر ہینا اور میری سسٹر بشرا، میرے بھائیوں کے لیے، سب کے لیے دعا مانگیے گا، روزے کی جالی پکڑ کے مولا عباس۔ جی ضرور انشاءاللہ، مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کو فرزندان نیک و صالح عطا فرمائے، اور جو بھی آپ کی شرعی حاجات ہے مولا حاجات کو برآورده فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین۔
अस्सलाम वालेकुम या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या औलाद हुसैन, अस्सलाम वालेकुम या साहब हुसैन, अस्सलाम वालेकुम या अबा फजल अब्बा हुसैन अब्दार, अस्सलाम वालेकुम जनाब अली अकबर, जनाब अली असगर अलैहिस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम जमीअ शुहदा करबला व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे आका मेरे मौला आपकी बारगाह में आपके जवाब में सलाम पेश करते हैं। मेरे मौला तमाम उन दोस्तों के लिए जो आज सारा दिन आए हैं, बार बार इल्तिमास दुआ के लिए कहा, मेरे मौला उन तमाम दोस्तों की दुआएं अपनी बारगाह इलाही में मुस्तजाब फरमाएं। मेरे मौला मोहम्मद व आले मोहम्मद का वास्ता है मरहूम रियाज अहमद सुरैयो, खुदावंद मुताल उस मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाएं। उनके भाई जवान अकरम अली सुरैयो बैठे हुए हैं मौला, वो मतमन्नी है आपके रोजे पे आने के लिए अपनी फैमिली बच्चों के साथ, मौला असबाब पैदा करें जल्द से जल्द मौला, उनको अपने रोजे का शरफ इनायत फरमाए ज़ियारत का। मेरे मौला मलक मोहम्मद नवाज वो बैठे हुए हैं आपकी ज़ियारत के लिए मुतमन्नी। मेरे मौला मोहम्मद शरीफ लाचारी, अब्दुल करीम बैठा हुआ है पावन। मेरे मौला तमाम दोस्त साहिबा बैठे हुए हैं इस वक्त दर बतूल इमाम बारगाह के बाहर आपकी बारगाह अक़दस में ये दुआ ये भीख मांगने के मौला आपको वास्ता है जनाब अली अकबर का, आपको वास्ता है जनाब अली असगर का, आपको वास्ता है पाक बीबी सकीना बिन्तुल हुसैन का। मेरे मौला हम तमाम ज़ायरों को एक मरतबा फिर अपनी ज़ियारत का शरफ कबूलियत फरमाए, जो ज़ियारत करके मौला उनको मंजूर व मकबूल फरमाए। मेरे मौला ये तमाम दोस्तान अहबाब इस वक्त कोम मस्जिद मुक़द्दस की तरफ पहुंच चुके। मेरे मौला पाकिस्तानी तमाम ज़ायरों का जो जिस मुल्क से जिस तरफ से जिस शहर से मेरे मौला उन ज़ायरीन को अपने हिफ्ज़ व अमान में रख। मेरे मौला आपको वास्ता है बीमार करबला सईद सज्जाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन का, मौला काफी बीमारों ने इल्तिमास दुआ के लिए कहा है। मेरा बेटा अली रजा ज़ैनब बेटी, मौला खुद शुगर का मरीज हूँ, आपकी बारगाह में दस्ते अदब हाथ बांध के मौला अर्ज़ कर रहा हूँ कि मौला मुझे शफ़ाए कुल्ली अता फरमाए। मेरे मौला मोहम्मद व आले मोहम्मद का वास्ता है जो इस मोहल्ले इस इलाके के इस पड़ोस के दोस्त सारी दुनिया से पूछ करके गए, बिलखुसूस सैयद सगीर आबिद सैयद इकबाल शाह, सैयद नजर बादशाह, तमाम मरूमीन के मोमिनीन के दर्जात बुलंद फरमाए। मेरे मौला मोहम्मद व आले मोहम्मद का वास्ता है बल्कि पाकिस्तान के ऊपर अपनी जात का रहम करम फरमाइए, इस शहर के ऊपर अपनी जात का रहम करम फरमाइए, इस मोहल्ले के ऊपर अपनी जात का रहम करम फरमाइए और इस घर के ऊपर अपनी जात का रहम करम फरमाइए। दस्तरखान इमाम रजा दिन क़यामत आबाद व शाद फरमा। मौला रिज़्क़ रोज़ी में वसअत व कामरानी अता फरमा। किसी कमीने जलील जल्ले का अमीर का मोहताज कर बिलखुसूस अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की जुत्ती का सदका, उनकी औलाद की जुत्ती का सदका मौला रिज़्क़ अता फरमा। मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता है ये जो मेरा एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जो मैं बार बार कह रहा हूँ कि 10 तारीख तक मौला मेरे नुसरत फतेह करे ताकि 11 तारीख तक इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के नाम की वो चीज़ लेके आगा साहब वालों को भी वो लेटर भेजें और मौला की बारगाह में सुरखरू हो। मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता है करबला टीवी के तमाम अराकीन दोस्तान अहबाब बिलखुसूस शाह साहब मौला सैयदी को मौला बहुत लंबी तूल जिंदगी अता फरमाए, कोई गम न शबीर की तरह मौला खुशियां अता करें, भी आले मोहम्मद के घर की खुशियां अता करें, दुनिया के गमों से मौला बचाइए। मौला करबला टीवी इमाम हुसैन टीवी को तरक्की और कामरानी अता फरमाइए। मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदके हमारे दर्स बुलंद जो है मौला अपनी बारगाह इलाही में मुस्तजाब फरमाइए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजो। इलाही आमीन। मौला आपको भी सलामत रखे और आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह बारगाह सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम में। और जिन मोमिनीन ने आज भी बहरहाल दुआएं की है और मेरी कोशिश होती है कि जो मोमिनीन बहरहाल इस प्रोग्राम में अक्सर तशरीफ़ लाते हैं उनको मैसेज भी कर लिया जाए। एक रिवायत बड़ी ख़ूबसूरत रिवायत है और हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम रिवायत फरमाते हैं अपने आबा व अजदाद से, फरमाया कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि से सुना है कि जो वहाँ पर रावियान थे वो फरमाते हैं कि समिअतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि यक़ूल याति कौमुन फ़ी आख़िर ज़मान यज़ूरून क़ब्र हुसैन अलैहिस्सलाम। आखिरी ज़माने में एक ऐसे कौम अल्लाह खल करेगा, एक ऐसे कौम की खिलकत होगी कि जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र की ज़ियारत फरमाएंगे। और ये जो है फ़ज़ल ज़ियारा किताब में ये मौजूद है। और हदीस जो है फरमाया कि
جس نے سید شہداء کی زیارت کی، رسول اللہ نے فرمایا کہ گویا اس نے میری زیارت کی، اور جس نے سید شہداء علیہ السلام کی زیارت کی کمن زار اللہ علی عرشہ، اس نے گویا کہ عرش الہی پر خداوند متعال کی زیارت کی۔ اس قدر جو ہے وہ فضیلت ہے زیارت کی، اور اس قوم کی طرف جو سالہا، یعنی یہ کہا جا سکتا ہے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ کے زمانے میں بھی زیارت امام حسین علیہ السلام کو اور زائرین حضرت امام حسین علیہ السلام کا تذکرہ ہوا کرتا تھا۔ یہ ہمارے پاس جو ہے مصادر اس اعتبار سے موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید البصیرین، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم یا مولا انصار المستشہدین، السلام علیکم یا ابو الفضل عباس وقت کا زینب و کلثوم اور رقیہ بنت کا سکینہ و سغرا جمیع و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نذرانہ عقیدت درود و سلام کے بعد مولا سے گزارش ہے، مولا جو بھی مومن مومنات پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بھی مومن مومنات تنگ دست ہیں مولا ان کی تنگ دستیوں کو دور فرما، میں حقیقت سمیت جو بھی مومن مومنات پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اور جو بھی مومن مومنات اپنے بچوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کا صدقہ، شہزادہ قاسم علیہ السلام کا صدقہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اور جو بھی مومن مومنات بیمار ہیں صدقہ بیمار کربلا ادا کر کے ان کو شفاء کاملہ و عاجلہ نصیب فرما۔ یا اللہ خصوصاً بالخصوص حامد بھائی کے والد بیمار ہیں، اور گلشیر حیدری صاحب کا بیٹا بیمار ہے، مولا ان کو صحت و سلامتی عطا فرما، میری ماں باپ کو بھی مولا صحت و سلامتی عطا فرما، اور جتنے بھی مومن مومنات کسی وجہ سے مولا پریشان ہیں مولا ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ خصوصاً بالخصوص مولا میں تھوڑا تنگی رزق میں ہوں، مولا میرے صدقہ بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ کا مولا وہ میرے گناہ معاف فرما جن کی وجہ سے میری تنگی رزق تھوڑا ہو گیا ہے مولا ان کی اور مولا ہمارا ویزے کا تھوڑا پرابلم ہے، محمد والے محمد کا صدقہ، شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہ کا صدقہ مولا میرے یہ مصیبت کو مولا دور فرما، اور جو بھی مومن مومنات حج و زیارت کی مولا شوق رکھتے ہیں مولا ان کو حج و زیارت کی توفیق عطا فرما۔ میں حقیق سمیت میں مولا اس سال مولا ہمیں بھی شرف زیارت نصیب ہو، اور جو بھی مومن مومنات اس دنیا فانی سے مولا کچھ کر گئے ان آپ کے صدقے سے مولا ان کو جوار رحمت میں آپ کے جوار رحمت میں مولا جگہ عطا فرما، اور جو بھی مومن مومنات پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہمیں ان کے انصار میں شامل فرما، ہمیں صحیح معنوں میں شیعہ نے حیدر کرار بننے کی، عزادار مولا حسین شیعہ نے حیدر کرار اور سپاہی مولا مہدی بننے کی توفیق عطا فرما، اور جو ہمارا ڈاکٹر مولا سے کرواتے ہیں ان کے بچوں کو مولا ان کے ماں باپ کو مولا صحت و سلامتی کے ساتھ لمبی زندگی عطا فرما۔ الہی آمین۔ شکریہ مولا، آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے، اور آخر میں حجت خدا کے ظہور کے لیے مل کے دعا کرتے ہیں، اللہم عجل لولیک الفرج۔